बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अहबाब, ये हमारा आज का सबक 9वां सबक है तखस्सुस फिल फ़िक़्ह कोर्स का, और आज के सबक का मौजू है इफ्ता और क़ज़ा में फ़र्क, यानी मुफ्ती और काजी में क्या फ़र्क है। मुफ्ती और काजी में चंद फ़र्क हैं। आज मैं वो फ़र्क तफसील से आप हज़रात के सामने बयान करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि हमें ये फ़र्क जानना ज़रूरी है कि काजी किसे कहते हैं, जज किसे कहते हैं और मुफ्ती का क्या काम होता है। देखें, पहला फ़र्क तो ये है कि मुफ्ती के पास क़ुव्वत नाफिज़ा नहीं होती और काजी के पास, जज के पास क़ुव्वत नाफिज़ा होती है। क्या मतलब, यानी जो मुफ्ती फ़तवा देता है, अगर मुफ्ती के कोई इस फ़तवे को नहीं मानता तो मुफ्ती उस फ़तवे पर अमल दरामद कराने का इख्तियार नहीं रखता कि उनको लाजमी उस फ़तवे का पाबंद करे। ऐसा इख्तियार मुफ्ती के पास नहीं होता। अगर कोई मान ले तो फ़ाबिहा, अगर ना मान ले तो मुफ्ती उसको मजबूर नहीं कर सकता। मुफ्ती का काम सिर्फ बता देना है कि ये जायज़ है, ये नाजायज़ है। अलबत्ता कादी जो फ़ैसला सुनाता है, काजी के पास क़ुव्वत नाफिज़ा होती है। कादी अपने उस फ़ैसले पर अमल दरामद भी करा सकता है, अमल भी करा सकता है। क्यों? इसलिए कि कादी के पास क़ुव्वत है, इख्तियार है। कादी के पास पुलिस और फ़ौज का इख्तियार भी हासिल होता है। उसकी अपनी ये पोस्ट कुर्सी जो है ये इख्तियार रखती है कि कादी का अगर कोई फ़ैसला नहीं मानता उस पर अमल कराया जाए, बल्कि जो कादी पर फ़ैसला, कादी के फ़ैसले को नहीं मानेगा उस पर तौहीन अदालत का केस करके मज़ीद उसको और ज़्यादा तंग भी किया जाएगा, मजबूर भी किया जाएगा। और दूसरा जो फ़र्क है वो ये है कि मुफ्ती के ज़िम्मे वाक़े की तहक़ीक़ करना लाजिम नहीं है। यानी जो मसला मुफ्ती के पास आया, जो फ़ैसला मुफ्ती के पास आया, मुफ्ती ने ज़हर के मुताबिक, ज़हरी बयानात के मुताबिक फ़ैसला दे देना है, बात बता देनी है, उसके ज़िम्मे उस मसले की तहक़ीक़ करना लाजिम नहीं होती। जबकि कादी के ज़िम्मे उस मसले की, उस बात की, उस वाक़े की तहक़ीक़ लाजमी होती है। मसलन कादी जब किसी की बात सुनेगा, अगर कोई दावा करने वाला है तो मुद्दई से गवाह तलब करेगा और फिर उन गवाहों की अदालत को देखेगा कि ये गवाह आदिल हैं या आदिल नहीं हैं, और निसाब शहादत पूरा है या नहीं है, और ये दावा करने वाला कैसा है, अपने दावे में सच्चा है या नहीं है। ये सारी बातें कादी देखेगा। लेकिन मुफ्ती सिर्फ मसला ही बयान करता है, इसके ज़िम्मे तहक़ीक़ नहीं होती। लेकिन फ़ी ज़मानिना, जैसे ज़माना जिद्दत की तरफ जा रहा है और मुआशरा बिगाड़ की तरफ रवां दवां है, तो इस मौजूदा दौर के पेश नज़र मुफ्ती भी कुछ थोड़ी बहुत तहक़ीक़ करता है। मिसाल के तौर पर जैसे हमारे पास फतावा आते हैं तो हम उनके फतावा में एक बात शुरू में लिखते हैं कि सूरत मसूला के मुताबिक ये जवाब दिया जाएगा। बसा औक़ात यूँ लिखा जाता है कि अगर सवाल में ज़िक्र की गई सूरत सिद्क़ पर मबनी है तो इसका ये जवाब दिया गया है। बसा औक़ात कह दिया जाता है कि कहने वाला अगर वाक़ई हकीकतन बयान कर रहा है तो उसके मुताबिक ये जवाब है। और कई दफ़ा ऐसा होता है कि कह दिया जाता है कि ये मामला फ़रीक़ैन का है, फ़रीक़ैन जब आकर अपने अपने बयानात देंगे फिर उसके बाद जाकर आपको फ़तवा दिया जाएगा। और कई दफ़ा तो यूँ भी कहा जाता है कि भाई हमारे पास इसके मुकम्मल गवाह नहीं आ सके तो इस वजह से हम इसके बारे में फ़तवा देने से कासिर हैं। तो इस किस्म के आजकल एहतियाती तदाबीर अपनाई जा रही हैं और अपनानी भी चाहिए। ख़ुसूसन मैं आप तमाम हज़रात को इस बात की ताक़ीद करूँगा, फ़ी ज़मानिना, ख़ुसूसन जब तलाक़ का मसला आए, उस तलाक़ के मसले में जानिबैन की बात को ज़रूर सुनना है। फ़रीक़े वाहिद की बात को सुनकर लिख कर फ़तवा बिल्कुल नहीं देना। हाँ, एक बात आपने जहन में रखनी है, जब भी कोई फ़तवा लेने के लिए आए तो उससे पहले ये पूछ लिया जाए कि फ़तवा आपको ज़बानी चाहिए या फ़तवा आपको तहरीरी चाहिए। अगर वो कहे ज़बानी तो उसको ज़बानी बता दें, अब तहरीर नहीं देनी।
اگر وہ کہے تحریری تو اب اس کو زبانی موقع پہ نہیں بتانا، وہ پوچھے بھی صحیح، اس کو کہیں کہ ہم اس پر تحقیق کریں گے، ہم اس کو دیکھیں گے، دیکھنے کے بعد جو صورت ہوگی وہ آپ کو لکھ کر دے دیں گے۔ اب پہلے کیوں؟ اس کی ایک وجہ جو نقصان ہوگا، وہ نقصان یہ ہوگا کہ یہ اگر مسئلہ اس کے مزاج کے مخالف ہے، مسئلہ اس کے مرضی کے خلاف ہے، تو وہ کل کو تمہارے پاس فتویٰ لینے کے لیے نہیں آئے گا۔ آپ نے محنت کی ہے، ساری رات آپ نے حوالے ڈھونڈے ہیں اور آپ دن رات لگے رہ گئے ہیں، اس کو کمپوز کیا ہے، اس کی تصحیح کی ہے، اور وہ آخر میں لینے ہی نہیں آیا، آپ کی محنت تو ضائع گئی۔ ٹھیک ہے، اللہ رب العزت کے ہاں آپ کو اس کا اجر ملے گا، لیکن فی زماننا یہ اصول افتاء میں ضروری ہے۔ میں انشاءاللہ تعالی افتاء کے اصول مستقل آپ کو تفصیل کے ساتھ ذکر کروں گا، لیکن جو یہاں میں بات ذکر کر رہا ہوں کہ مفتیان واقع کی تحقیق کے متعلق فی زماننا کچھ نہ کچھ صورت ضرور اپناتے ہیں۔ اور تیسرا فرق جو قاضی اور مفتی کے درمیان ہے وہ یہ ہے کہ مفتی لازم اور غیر لازم ہر معاملے کے بارے میں فتویٰ دیتا ہے، ہر مسئلے کے بارے میں، خواہ وہ لازم ہو یا لازم نہ ہو، یعنی اس کو معاشرے میں لازم کیا جائے یا معاشرے میں لازم نہ کیا جائے، یا وہ واقع میں وجود ہو واقع میں موجود نہ ہو، خواہ وہ کوئی فرضی صورت بھی بنا کر مفتی سے پوچھی جائے تو مفتی اس کا فتویٰ دے دیتا ہے۔ یعنی ایسے آپ سمجھ لیں کہ مفتی سے عبادات کے متعلق پوچھا جائے، نماز کے متعلق پوچھا جائے، ہر لازم و غیر لازم مسئلے کے متعلق مفتی کا کام ہے وہ مسئلہ بتا دینا، فتویٰ بتا دینا۔ لیکن جج کے ذمے، قاضی کے ذمے صرف نافذ مسائل کو بتائے گا، لازم مسائل کو بتائے گا، یعنی ایسے مسائل کے بارے میں فیصلہ کرے گا جن کو اس نے لازم کرنا ہے، جن کو اس نے عوام الناس میں نافذ کرنا ہے۔ جج اور قاضی صرف ان مسائل پر فیصلہ سنائیں گے، باقی ہر لازم و غیر لازم پر جج اور قاضی فیصلہ نہیں سناتے۔ اور اس کے بعد آگے چوتھا فرق یہ ہے کہ مفتی عبادات، معاملات، تجارت، باقی ہر قسم کے عقائد میں ہر قسم کا فتویٰ دے گا۔ یعنی عبادات کے بارے میں اگر کوئی پوچھے گا تو مفتی اس کے بارے میں بتائے گا، نماز کا مسئلہ پوچھا، زکوٰۃ کا مسئلہ پوچھا، روزے کا مسئلہ پوچھا، معاملات کے متعلق مسئلہ پوچھا، عقائد کے متعلق مسئلہ پوچھا، مفتی ہر ایک مسئلے کے متعلق بتائے گا۔ لیکن جج جو فیصلے عبادات، عقائد کے بارے میں تو ضمناً بحث کرے گا، لیکن اصل معاملات کے متعلق، خاندانی معاملات، فوجداری معاملات، باقی تجارتی معاملات، لین دین والے مسائل، ان مسائل میں جج فیصلہ سنائے گا اور پھر اپنے فیصلے کو نافذ کرنے کی کوشش کرے گا۔ اور اس کے بعد پانچواں فرق یہ ہے کہ مفتی زہر پر بھی نیت کے مطابق فیصلہ سنائے گا، اور قاضی جو ہے یہ نیت پر فیصلہ نہیں سنائے گا بلکہ زہر کو دیکھے گا۔ آپ اس کو آسان سمجھ لیں کہ آپ نے اپنے درس نظامی کے نصاب میں پڑھتے ہوئے فقہ کی بحث میں خصوصاً اس بات کو پڑھا ہوگا کہ دو لفظ استعمال ہوتے ہیں، ایک دیانتن کا، ایک زہرن کا۔ یعنی دیانتن یہ مسئلہ یوں ہے، زہرن مسئلہ یہ یوں ہے۔ دیانتن کا کیا مطلب ہے؟ دیانتن کہتے ہیں ما بینہ و بین اللہ تعالی، کہ یہ معاملہ اس کے درمیان اور اللہ رب العزت کے درمیان ہے۔ تو مفتی دیانتن بھی فتویٰ دیتا ہے، زہرن بھی فتویٰ دے گا، لیکن قاضی، جج صرف زہرن فتویٰ دے گا، دیانتن فتویٰ نہیں دے گا۔ مثلا اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر کسی شخص نے آ کر مسئلہ پوچھا، انت طالقن، میں نے اپنی بیوی کو یہ الفاظ کہے ہیں اور الفاظ کی صورت یہ بیان کی، انت طالقن، انت طالقن، انت طالقن، اور پھر کہتا ہے میری پہلی جو انت طالقن ہے اس سے مراد طلاق دینے کی نیت ہے، لیکن اگلے جو دو ہیں انت طالقن، انت طالقن، اس سے میری نئے سرے سے طلاق دینا مراد نہیں تھی، بلکہ میری اس سے نیت پہلے کی تاقید تھی۔ تو اس کی اگر نیت یہ ہے تو مفتی اس کی اس نیت کے مطابق فیصلہ دے سکتا ہے، فتویٰ سنا سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ قاضی کی مجلس میں یہ معاملہ نہ کیا ہو۔ لیکن قاضی جب فیصلہ سنائے گا تو وہ فیصلہ زہر پر سنائے گا، وہ باطن پر فیصلہ نہیں سنائے گا۔ امید ہے کہ آج کا سبق یہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اگر کسی طالبہ کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو وہ مجھ سے ضرور پوچھ سکتی ہیں۔ اللہ رب العزت آپ لوگوں کو علم نافع نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب